توازن نہ ہو، انکساری نہ ہو، عاجزی نہ ہو، دوسرے کا احترام نہیں ہوتا. احترام نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، تو آپس میں اتحاد اور اتفاق قائم نہیں ہو سکتا. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ نچلی سطح سے اوپر تک ہر ضلع میں، ہر تحصیل میں مدارس کا اور علماء کا اور دینی لوگوں کا آپس میں رابطہ بڑھنا چاہیے، آپس میں اتحاد ہونا چاہیے، آپس میں اتفاق ہونا چاہیے، اور ایک دوسرے پر اعتماد ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے اوپر کا احترام ہونا چاہیے. اور یاد رکھیے، اتحاد اور اتفاق اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جو ڈیوٹی میری ہے وہ میں اس کو سر انجام دے رہا ہوں، تو آپ میرے ساتھ اس میں تعاون کریں، معاونت کریں، مداخلت نہ کریں. تقسیم کار کے اصول کے تحت آپ جو کام کر رہے ہیں میں اس کام میں مداخلت نہ کروں، میں معاونت کروں. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہم دوسرے کے کام میں معاونت کی بجائے مداخلت کرتے ہیں. دیکھیے، ہماری ذمہ داریوں کے اعتبار سے ہمارے کام اتفاقاً تقسیم ہو گئے ہیں. مراد میرے چند ادارے ہیں، مثال کے طور پر دعوت و تبلیغ کا کام ہے، تبلیغی جماعت کر رہی ہے. مجھے اور آپ کو کیا چاہیے؟ مجھے اور آپ کو یہ نہیں چاہیے کہ ہم اس کے مقابلے میں دعوت و تبلیغ کی ایک جماعت بنا کے ہم کام شروع کر دیں. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم دعوت و تبلیغ کے کام میں اس کو مضبوط کریں، ان کی معاونت کریں، ان کے نظام میں مداخلت نہ کریں، ان کے معاون بنیں. ہم اس کے مقابلے میں نئی جماعت نہ بنائیں. عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت، وہ مسئلہ ختم نبوت پر کام کر رہی ہے، ہم اس پر ان کا تعاون کریں، اور ان کا تعاون کرنے کے لیے ہم ان کا ساتھ دیں. ہم ان کے نظام میں مداخلت نہ کریں، ہم معاونت کریں. ہم ان کے ساتھ، ہماری ایک جماعت جمعیت علماء اسلام میدان میں ہے، سیاست میں، دینی سیاست اور اسلامی سیاست میں ہے. یہ اس میدان کی چیزوں کو جو وہ جانتے اور سمجھتے ہیں وہ میں نہیں اور آپ اور جانتے. وہ دن رات اس میں مبتلا ہے، اور مبتلا بھی ہی کی رائے زیادہ معتبر ہوا کرتی ہے. آپ تو فقہ کے اندر بھی یہ اصول ہے، ہم اس میں ان کے مقابلے میں جماعت کی بجائے ہم ان کے ساتھ معاون بنیں، ہم ان کے کام میں مداخلت نہ کریں. اس لیے کہ ایک تقسیم کار کا اصول ہے. اسی طرح پر دینی مدارس کے تحفظ، دینی مدارس کی بقا، دینی مدارس کے استحکام کا کام اللہ نے وفاق المدارس کے حوالے کر دیا. ہم وفاق المدارس کے نظام کے معاون بنیں، ہم اس میں مداخلت نہ کریں. ہم معاونت کریں، مداخلت نہ کریں. جب تک ہر ایک اپنے اپنے دائرہ کار میں رہے گا اور اپنے دائرہ کار میں کام کرے گا اور دوسرے کے دائرے کے اندر دخل نہیں دے گا بلکہ معاونت کرے گا، تو پھر یہ اتحاد اور اتفاق اور اعتماد اور احترام کے رشتے مضبوط ہوں گے. اور اگر میں دوسرے دائروں میں جا کر مداخلت کرنے لگ جاؤں گا تو معاونت کی بجائے، تو پھر یاد رکھیے اتحاد اور اتفاق نہیں قائم رہ سکتا، اور اس سے طاقت مضبوط نہیں ہوگی بلکہ اس سے قوت اور طاقت کمزور ہو جائے گی.